Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Abu Hassan ki taraf se ab tamam dost ahbab ko aas Muslim teacher mein khushamdeed kehta hoon. Main umeed karta hoon ki aap tamam log Allah ki rehmat aur fazl se khair afiyat se honge. Muhtaram nazreen aur sameen, rizq ki wusat har duniya ka farz chahta hai. Koi aisa insaan aapko nahi milega ki jo ye keh de ki mujhe rizq nahi chahiye, mujhe daulat nahi chahiye. Allah ne ye bashri kamzori insaan ke andar rakhi hai. رزق وسیع ہونے کا ایک بہت ہی خاص الخاص عمل ہے جو ہمارے شیخ المشائخ استاد المحدثین علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ نے اپنے تلامذہ کو اپنے شاگردوں کو اپنے مریدوں کو عنایت فرمایا اور پھر اسی سلسلے سے یہ آگے چلتا رہا اور وہ بہت خاص عمل ہے جس کو حضرت نے ارشاد فرمایا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا رزق وسیع ہو جائے اللہ تعالیٰ آپ کی زیادہ سے زیادہ ضروریات پوری کرتے ہوئے آپ کو رزق عطا کرے تو آپ نے کرنا کیا ہے جب امام فرض نماز پڑھا کر فارغ ہو جاتا ہے اور لوگ سنتوں کے لیے جب کھڑے ہو جاتے ہیں تو آپ نے کھڑے نہیں ہونا بلکہ اسی جگہ بیٹھ کر 70 مرتبہ یہ کلمات پڑھنے ہیں اب وہ کلمات کون سے ہیں یہ میں آپ کو بتاتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم المعطی ہو اللہ اس طرح سے آپ نے 70 مرتبہ پڑھنا ہے ہر بار بسم اللہ بھی ساتھ میں پڑھنی ہے ٹھیک ہے یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم المعطی ہو اللہ یہ ایک مرتبہ ہو گیا اب دوسری مرتبہ بھی اسی طرح پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم المعطی ہو اللہ اس طرح سے آپ نے 70 مرتبہ پڑھنا ہے اور اول آخر یہ دھیان رہے کہ آپ نے تین مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور پھر آپ نے اپنے مقصد اپنی حاجت کے لیے جو بھی آپ دعا کرنا چاہیں کریں پھر آپ سنتوں کے لیے کھڑے ہو جائیں اور پھر آپ باقی بقیہ نماز پوری کریں اللہ کریم اس عمل کی برکت سے اس جمعے سے اگلے جمعے تک آپ کا رزق وسیع فرما دیں گے غیب سے آپ کی ضروریات پوری ہونے لگیں گی انشاءاللہ اور پھر اسی طرح سے جب اگلا جمعہ آ جائے تو پھر آپ یہی عمل دوبارہ سے کر لیں اب مرد حضرات مسجد میں جمعے کی فرض نماز پڑھ کر یہ عمل کریں اور خواتین گھر میں چونکہ نماز پڑھتی ہیں تو وہاں ادا کر لیں انشاءاللہ آپ کو محسوس ہوگا اللہ کا غیبی نظام آپ کے ساتھ چلنے لگے گا اب کیونکہ یہ اجازت والا عمل ہے اس لیے ہمارے چینل پر جتنے بھی ناظرین و سامعین ہیں ان کو میرے تمام وظائف اور اعمال کی خاص اجازت ہے تاکہ یہ قرآن و سنت اور مجرب اعمال کا یہ فیض عام ہو سکے اور جعلی پیروں عاملوں سے آپ کو نجات مل سکے تو میں امید کرتا ہوں آج کا عمل آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا پسند آنے پر ویڈیو کو لائک کیجیے گا اپنے دوست آپ کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا کیا معلوم آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے تو اسی کے ساتھ دیجیے مجھے اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ